الفاتحة مع شکر گزار ہیں اور ان کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ ہمارے غم میں برابر کے شریک ہوئے. میڈیا سے مخاطب ہیں ہم, انسانی حقوق کی تنظیموں سے مخاطب ہیں. یہ سوال پاکستان کے زندہ ضمیر سیاسی کارکنوں سے کرنا چاہتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو قتل عام ہو رہا ہے, یہ جو ہر تیسرے دن دھرنے ہو رہے ہیں, بات کریں گے پھر اپنا طالبان کریں گے, پھر عالم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو پرشنوں کا قتل عام ہو رہا ہے. اور ہمیشہ یہ اپنی